बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जिस रात गए अदालतों के दरवाजे खुले। मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान थे, लेकिन उनको गिरफ्तार करने के लिए कैदियों वाली वैन्स किसने भेजी थी? और उससे पहले जिस तरह से फैसले आए थे कि जैसे शहबाज शरीफ को इक़्तिदार प्लेट में रख कर दिया जा रहा हो, और फिर उसके बाद जिस तरह से हमजा शहबाज को वज़ीर आला बनाया गया, अभी तक अगर आइन और कानून को देखा जाए तो पंजाब के वज़ीर आला इस वक्त भी उस्मान बुज़दार हैं। लेकिन जिस रात गए अदालतों के दरवाजे खुले थे, तब से लेकर अब तक इस मुल्क में अजीबो गरीब सी सूरत हाल है। 25 मई को अवाम के साथ जो जुल्म व बर्बरियत का मुजाहिरा किया गया, वो तारीख में नहीं मिलता। वो लोग जो इक़्तिदार में आते ही कह रहे थे कि नवाज शरीफ तो पेट्रोल की कीमतें कभी बढ़ाने नहीं देगा, राना सनाउल्लाह, एहसन इकबाल, मरियम नवाज ये गारंटीज दे रहे थे कि कुछ भी हो जाए हम पेट्रोल की कीमतें नहीं बढ़ाएंगे, और उसके बाद अचानक 30 रुपये बढ़ गई, फिर उसके बाद अचानक 30 रुपये मजीद बढ़ गई, और उसके बाद मुफ्ता इस्माइल कह लगाकर आवाम को डराते रहे कि मजीद कीमतें भी बढ़ सकती हैं। तो ये कब तक ये सब कुछ चलता रहेगा और कब तक ये 22 करोड़ की कौम बैठकर तमाशा देखती रहेगी? जिस मुल्क में जुल्म का निज़ाम हो, इंसाफ सिर्फ ताकतवर को मिलता हो, उस मुल्क पर, उस कौम पर अजाब आते हैं। इमरान खान आपको बार बार ऐसे ही नहीं बता रहा। हमारा ताल्लुक मजहब इस्लाम से है, और वो मजहब जो कहता है हम उस पर आंखें बंद करके भरोसा रखते हैं। तो वो मजहब ये कहता है कि हर तरह का निज़ाम चल जाएगा, लेकिन जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। जिस निज़ाम में इंसाफ ना हो वो निज़ाम नहीं चल सकता। खैर, इन चीज़ों पर हम अक्सर बात करते रहते हैं। आज की वीडियो में ये बातें करने का मकसद सिर्फ इतना है कि कब तक ये तमाशा चलता रहेगा और कब तक हम आंखें बंद करके ये तमाशा देखते रहेंगे। और अगर ऐसे ही देखते रहेंगे तो इसी तरह से इस मुल्क में अनहोनियां होती रहेंगी। हर आने वाले दिन हम पर महंगाई के बम गिरते रहेंगे, हम दिवालिया होने के मजीद करीब जाते रहेंगे। हमारे मुल्क में जो साजिश हुई, इससे पहले तुर्की के खिलाफ भी ये साजिश हो चुकी है। वो टैंकों के आगे लेट गए थे। ये राना सनाउल्लाह या शहबाज शरीफ क्या चीज़ है? और मरियम नवाज ने बिल्कुल ठीक कहा कि ये कैसा इनकलाब था जिसे पुलिस ने रोक लिया। यानी आप यही चाहते हैं, आप इंतशार ही चाहते हैं इस मुल्क में। तो आज का हमारा टॉपिक है पाकिस्तान में होने वाली दो बड़ी अमवात, एक डॉक्टर आमिर लियाकत की और दूसरा मकसूद चपड़ासी की। इन दोनों अमवात के बारे में आपको डिटेल्स देते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो पहले नाजरीन मकसूद चपड़ासी की बात करते हैं। वैसे तो उसे इस मुल्क का एक एक बच्चा जानता है, और जो नहीं जानते उनको हम इतना बता दें कि मकसूद चपड़ासी रमज़ान शुगर मिल्स का एक चपड़ासी था, यानी शहबाज शरीफ का ज़ाती मुलाजिम था, जिसकी तनख्वाह 20 से 25 हज़ार रुपये थी। लेकिन उसके अकाउंट में दूसरे मुलाजमीन की तरह, बल्कि दूसरे मुलाजमीन से कई ज़्यादा पैसे पाए गए। उनके अकाउंट में 4 अरब रुपए की रकम पाई गई। तो मकसूद चपड़ासी के बारे में तो आप जान गए। अब शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, वो इतना मजबूत केस है कि अगर शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बचाने वाले उनको बचाना भी चाहें तो नहीं बचा सक रहे। वैसे तो शरीफ फैमिली के खिलाफ जितने भी केसेस होते हैं, वो जिस इमारत में पड़े हों उस इमारत को ही आग लग जाया करती है। फिर जैसे ही ये हुकूमत में आते हैं तो FIA के डायरेक्टर डॉक्टर रिजवान, जिन्होंने शहबाज शरीफ के खिलाफ ये केस तैयार किया हुआ था, और जिस दिन शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बने उससे अगले ही दिन शहबाज शरीफ पर फर्द जुर्म आयद होने वाली थी, और इसमें बड़ा रोल था डॉक्टर रिजवान का। जब ये हुकूमत में आए तो डॉक्टर रिजवान को हार्ट अटैक आया और वो इंतकाल कर गए। और फिर FIA के एक और ऑफिसर जिन्होंने ये केस तैयार किया था और ऐसे सबूत इकट्ठे किए हुए थे जिनकी तरदीद ही नहीं हो सकती थी, उनको भी हार्ट अटैक आया। और तीसरा बंदा था ये मकसूद चपड़ासी, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि ये दुबई में था, ये शरीफ फैमिली को ब्लैकमेल भी करता था, और इनकी अहलिया को हर माह दुबई का टिकट भी दिया जाता था। और ये वो शख्स था जो जब चाहे शहबाज शरीफ को सलाखों के पीछे धकेल सकता था। अब इसमें इतनी कंट्रोवर्सी क्या है? जिंदगी और मौत तो अल्लाह के हाथ में है। हो सकता है मकसूद चपड़ासी की भी मौत हो गई हो। अब इसकी डिटेल्स नहीं आई, इसकी तहकीकात होंगी, इसकी डिटेल्स आएंगी, फिर आपको बताएंगे। लेकिन दो सवाल उठ रहे हैं कि मकसूद चपड़ासी की मौत हुई तो उसकी फैमिली ने यह खबर छुपाई क्यों ही थी? क्योंकि उनकी मौत 48 घंटे पहले हो चुकी है और अभी तक ये खबर छुपाई जा रही थी। और दूसरा सवाल ये उठ रहा है कि ये जो शहबाज शरीफ के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस है, इसमें जो भी मुलव्विस हो उसकी मौत क्यों हो रही है?
اب آ جاتے ہیں ڈاکٹر عامر لیاقت پر۔ مرحوم ڈاکٹر عامر لیاقت ایک ایسی شخصیت تھے جو ہر وقت خبروں میں ان رہتے تھے۔ حال ہی میں ان کی تیسری شادی ہوئی تھی دانیہ شاہ کے ساتھ، اور کچھ لوگ بتاتے تھے کہ یہ ان کی تیسری شادی ہے، کچھ لوگ بتاتے تھے یہ ان کی چوتھی شادی ہے۔ دانیہ شاہ نے عامر لیاقت پر کچھ بڑے الزامات لگائے تھے کہ عامر لیاقت نشہ کرتے تھے، مجھ پر تشدد کرتے تھے، مجھے غیر اخلاقی ویڈیوز بنانے کا کہتے تھے، وغیرہ وغیرہ۔ اور دانیہ شاہ نے عامر لیاقت کی اس طرح کی ویڈیوز پبلش بھی کر دی تھیں۔ اس کے علاوہ عامر لیاقت نے عمران خان کے خلاف جو کچھ کیا، ایک دن وہ رات کو پریس کانفرنس کرتے ہیں کہ یہ تمام افواہیں ہیں، دوسرے دن پھر وہ اعلان کرتے ہیں عمران خان کو چھوڑنے کا، عمران خان پر الزامات لگاتے ہیں۔ اور آفتاب اقبال نے تو یہاں تک کہہ دیا تھا کہ آپ اللہ کی پکڑ میں آ چکے ہیں، آپ نے عمران خان کے ساتھ جو کیا اس کی وجہ سے آپ اللہ کی پکڑ میں آ چکے ہیں۔ اور یہ بھی بتایا جاتا تھا کہ عامر لیاقت کی جو آخری اہلیہ تھی دانیہ شاہ، وہ بھی عمران خان کی بہت بڑی فین تھی، اور شاید اس وجہ سے بھی عامر لیاقت عمران خان کے خلاف ہو گئے تھے۔ اور اس سب کے بعد عامر لیاقت کی ایک ویڈیو منظر عام پر آئی تھی جس میں وہ رو رہے تھے کہ میں چلا جاؤں گا، واپس نہیں آؤں گا، پھر بناتے رہنا میمز۔ تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ سچ ٹی وی اردو نے ابھی تک عامر لیاقت والے موضوع پر بات نہیں کی، کیونکہ وہ اتنا سیریس ایشو تھے ہی نہیں۔ ہمارے لیے سیریس ایشوز وہ ہوتے ہیں جو اس ملک کو نقصان پہنچاتے ہیں، جو اس ملک کی جڑیں کاٹتے ہیں، جو اس ملک کے ساتھ غداری کرتے ہیں، جو اس قوم کا پیسہ لوٹ کر باہر لے جاتے ہیں۔ عامر لیاقت کی ہم نے جو ویڈیو دیکھی تھی، بھلے وہ نشہ کرتے ہیں، جو کچھ بھی کرتے ہیں اللہ بہتر جانتا ہوگا، لیکن اس ویڈیو میں عامر لیاقت کے ذہن پر جو پریشر تھا وہ انزائٹی کے خطرناک سٹیجز میں دکھائی دے رہے تھے، اور ایسے میں کسی کا مذاق اڑانا بالکل غیر اخلاقی حرکت ہے۔ بھلے وہ جس وجہ سے بھی ہو، اس وقت وہ انزائٹی کے پیشنٹ تھے، اور ان کے نوکر بھی بتا رہے ہیں کہ رات کو وہ فون پر کسی کے ساتھ لڑ رہے تھے، پھر انہوں نے دروازہ بند کر دیا، پھر جب ہم نے دروازہ کھولا تو وہ بے ہوش تھے، اور جب انہیں ہسپتال پہنچایا گیا تو وہ مردہ حالت میں تھے۔ تو اس ویڈیو میں ڈاکٹر عامر لیاقت نے کہا تھا کہ میں اس ملک کو چھوڑ کر چلا جاؤں گا، پھر بعد میں انہوں نے خود ہی ایک ٹرینڈ چلایا ٹویٹر پر کہ عامر لیاقت اس ملک کو چھوڑ کر نہ جاؤ۔ تو آپ ان تمام چیزوں کو دیکھ کر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ شخص نارمل حالت میں نہیں ہے، یہ پیشنٹ ہے، بھلے یہ ڈپریشن میں ہے، انزائٹی میں ہے۔ اس لیے ہم نے اس موضوع پر بات ہی نہیں کی، کیونکہ ہمارا مقصد ہی نہیں ہے کسی کا مذاق اڑانا۔ اگر وہ صحیح حالت میں ہوتے تو ہم بلا شبہ ان کی بھرپور مخالفت کرتے۔ اب ہم آپ کو ڈاکٹر عامر لیاقت کی وہ آخری ویڈیو بتاتے ہیں جو آپ میں سے بہت سارے لوگ آلریڈی دیکھ چکے ہوں گے، لیکن جنہوں نے نہیں دیکھی ان کے لیے کلپ ہم چلاتے ہیں تاکہ وہ بھی دیکھ سکیں کہ عامر لیاقت کی ذہنی اذیت کا شکار تھے۔ لیکن میرا 5 دن سے میری بھرگی جو فون میں شہر کا ہے، ایک لڑکی نے میرا پردہ پھاڑ دیا۔ وہ اگر آپ کہتے کہ میں نے آڈیوز لگائی، میں نے آڈیوز اپنے پاس سے نہیں لگائی تھی، میں نے آڈیوز ریکارڈ نہیں کی تھی، مجھے آڈیوز بھیجی تو میں نے لگائی، میرا تو تم نے ریکارڈ کیا سارا، میرا تو پردہ تم نے پھاڑا۔ کوئی میرے جسم پہ تانے کس رہا ہے، کوئی کسی چیز پہ کس رہا ہے، یا اللہ یہ دیکھنے سے موت کیوں آئی، لیکن اسے کوئی گرفتار نہیں کرتا۔ اس ملک میں FIA نہیں، سائبر کرائم نہیں، کوئی یہ ویڈیوز ریموو نہیں کرتا، کوئی ان یوٹیوبرز کو گرفتار نہیں کرتا کہ جو روز جا کر اسے سوالات کرتے آپ کیا کیا، کیسے کرتے تھے، کیا کرتے تھے، اور میں مردانہ طاقت تھی نہیں تھی۔ یہ کوئی سوالات ہے، یہ کوئی شرافت ہے؟ جواب میں گھٹیا انسانوں تک کہتا اپنی ماں بہن کو بھی بتا دوں مردانہ طاقت کیا ہے۔ میں نہیں ہوں، میں نے بچپن سے نعتیں پڑھی ہیں، میرا تعارف نعت خواہ کے ہے۔ مجھ سے غلطی ہوگی، میں نے عمران خان کی مخالفت کی تو سب کے سب لوگ مل کر عمران خان کے ساتھ مل کے میری ایسی تیسی کر رہے ہیں۔ میں تو اس کی کردار کشی بچا رہا تھا، میں تو کہہ رہا تھا اس کی کردار کشی نہ ہو، یا الٹا میری کردار کشی ہو گئی۔ میں نے 54 بچوں کو جو گمشدہ تھے میں نے کچھ کہہ بھجوایا، میں نے گیتا کو انڈیا بھجوایا، میں نے 8 لوگوں کے ٹوٹے ہوئے ہاتھ لگوائے، میں نے کئی بچوں کے دل کا سراغ بند کرایا، خوش سلا پاکستان مجھے یہ ملا ہے۔ میں نے لودھرا کی ایک بچی کو گاؤں سے اٹھا کر اس کو عزت دی تھی، ذلت نہیں دی تھی،
ذلت کا انتخاب اس نے خود تنسیق نکاح کا دعویٰ کر کے اس میں جھوٹے الزامات ڈال دیے. کسی بھی اینکر نے یہ نہیں پوچھا کہ میں اگر مارتا ہوں تو کوئی تو نشان ہوگا. میں نہیں مارتا کسی کو. میں نے اپنے بچوں کا ہاتھ اٹھایا کبھی. میں اگر مارتا ہوں تو صرف اپنے کالج میرا اپنا بچے جو محمود عبدالوہاب ان میں ہاتھ مارتا ہوں. بس ایسی مذاق میں. ناظرین آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.